ویڈیو کے نیچے دیا گیا سبسکرائب کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ ہماری ویڈیوز حاصل کر سکیں سب سے پہلے. تھینک یو. سعودی عرب ریاض میں 3 میزائل جو ہیں وہ حملہ کیا گیا ہے. 3 میزائل سے ابھی کہ یہ ویڈیو بنائی گئی ہے اور رات کے 12:20 جو مقامی ٹائم ہے سعودی عرب کا, اس ٹائم 3 میزائل حملے کیے گئے ہیں ریاض میں. Exit 4 پہ جو ٹارگٹ تھا ان کا وہ ایئرپورٹ تھی, لیکن سیکورٹی فورسز والوں نے ان کو ہوا میں ہی بلاسٹ کر دیا ہے. اس سے کوئی جانی اور مالی نقصان ہوا ہے اس کے بارے میں ابھی تک کوئی خبر نہیں آئی, کیونکہ اندھیرا بہت زیادہ ہے. جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا صرف میزائل کے علاوہ. مزید جو بھی اس کے بارے میں اپڈیٹ آتی ہیں ہم آپ کو لازمی بتائیں گے. اگر آپ کے کوئی جاننے والے سعودی عرب میں ریاض میں رہتے ہیں تو ان سے فون پر لازمی رابطہ کریں. یہ جگہ جو ہے اس کا نام ہے Exit 4. جو سعودی عرب میں رہتے ہیں ریاض میں, اگر آپ ان سے پوچھیں گے تو ان کو پتہ ہے Exit 4 ایئرپورٹ کے بالکل قریب میں ہے. اپنے پیاروں سے لازمی رابطہ کیجیے, ان کی خیریت دریافت کیجیے. شکریہ.